اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں آپ کا دوست بھائی رضوان، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل پاکستان اینیمل۔ دوستوں میں امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی تمام دوست خیر و خیریت سے ہو گئے، اللہ تعالیٰ میرے تمام دوستوں تمام بھائیوں کو خیر و عافیت سے رکھے۔ دوستوں میں اس وقت موجود ہوں ضلع جانگ کے نواحی علاقے ڈولی شہید میں، جہاں ہر ہفتے والے دن مویشی منڈی کا انعقاد کیا جاتا ہے اور پاکستان کے تمام اضلاع سے جانور لائے جاتے ہیں اور خرید و فروخت کیے جاتے ہیں۔ دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اور اس گائے کی مکمل ڈیٹیل اور انفارمیشن سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر روز آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ سکے۔ دوستو آپ کو اس گائے کی مکمل انفارمیشن دیتے ہیں کہ یہ کتنے بارے میں ہے اور یہ کتنا دودھ کرتی ہے اور اس کے نیچے کیا ہے۔ دوستو مالک اس کی ڈیمانڈ منڈی میں 4.5 لاکھ روپے کر رہا تھا، یہ آسٹریلین فریزین نسل کراس گائے ہے، مالک سے پوچھتے ہیں ریٹ بجانے تھا اچھا بول تھوڑے چھوڑ دے کتنے سوئے جی مالک نے ہمیں اس کی ڈیٹیل دے دی ہے۔ یہ مالک اس کی ڈیمانڈ 4.5 لاکھ روپے منڈی میں کر رہا تھا اور بتا رہا تھا کہ یہ تیسرے بارے میں اور اس کے نیچے ایک بچھڑی ہے، ماشاءاللہ وہ بھی بہت ہی پیاری ہے۔ دوستو یہ بہت بڑا قد کاٹ رکھنے والی گائیں ہیں، جو اس کا جو دودھ ہے وہ بتا رہا تھا کہ یہ 15 لیٹر ایک ٹائم کا دیتی ہے، مطلب کہ دونوں ٹائم کا یہ 30 لیٹر دودھ کرتی ہے۔ اور ماشاءاللہ اس کا ہوانا چیک کرے بہت ہی پیارا خوبصورت ہے اور اس کے تھان بھی ماشاءاللہ بہت پیارے ہیں۔ دوستو اگر کوئی میرا بھائی یا دوست اس منڈی کا وزٹ کرنا چاہتا ہے تو سکرین پر ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی میرا بھائی یا دوست اس قسم کے جانور خریدنا چاہتا ہو تب بھی وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہم آپ لوگوں کو انشاءاللہ بہت ہی مناسب قیمت پر اس قسم کے جانور خرید کر دیں گے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے۔